سعودی ڈریس ڈیزائنر مکرم مرزوقی نے الضیافہ البلد کے تعاون سے 14 اور 15 مئی کو جدہ کے تاریخی علاقے البلد کے بیت جوخدار میں دلکش ڈریس شو منعقد کیا۔ عرب نیوز کے مطابق اس تقریب میں مرزوقی کے ایسے ملبوسات کی نمائش کی گئی جو جدہ کے تاریخی علاقے البلد کے ثقافتی ورثے کی بھرپور نمائندگی کرتے ہیں۔ مکرم مرزوقی کے شو میں نئے تخلیق کردہ ڈیزائنز میں نہ صرف البلد کی خوبصورتی کا اظہار ہے بلکہ ڈیزائنر کے تخلیقی عمل اور عصری فیشن کے ذریعے سعودی ورثے کو محفوظ رکھنے کے عزم کی جھلک بھی نظر آتی ہے۔ ڈریس شو سے متعلق بات کرتے ہوئے مرزوقی نے البلد کی تاریخ پر اپنا مخصوص تجربہ تخلیق کرنے کے ویژن کا اظہار کیا۔ مرزوقی نے کہا کہ سعودی خواتین کی نفسیات کو سمجھتے ہوئے ہم ایسے ڈیزائنز کی تخلیق کرتے ہیں۔ اس تقریب کے انعقاد کا ہمارا مقصد پرکشش اور پرلطف کلکشن کے ذریعے ماضی کو مستقبل میں لانے کے ہمارے یقین کی تصدیق کرتا ہے۔ سعودی ڈریس ڈیزائنر نے انکشاف کیا کہ البلد کے ثقافتی اور تعمیراتی ورثے کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے ہماری منفرد کلکشن روشن کے پیچیدہ ڈیزائن عمارتوں کی کھڑکیوں اور بالکونیوں پر لکڑی کے نمونے والے فریم سے مطابقت رکھتے ہیں۔ مکرم مرزوقی نے مزید بتایا کہ اس تخلیق میں دستکاری کی جانب توجہ مبذول کرائی گئی ہے جو ہر لباس میں شامل ہے اور اس سے پرسکون احساس پیدا ہوتا ہے جو بیت جوخدار کے ماحول سے ہم آہنگ ہے۔ بیت جوخدار کی 100 سال سے زیادہ پرانی میراث کی بازگشت کرتے ہوئے ہم نے یہاں غیر معمولی خوبصورتی کا ماحول بنانا تھا۔ اس چینل پر آپ کو ٹریولنگ سے متعلق اپڈیٹ کیا جاتا ہے اور سعودی عرب کے تمام ہوٹلوں کی معلومات مہیا کی جاتی ہے کہ آپ کے عمرہ اور حج کے سفر کو آسان بنایا جائے۔ لہٰذا ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔